بسم اللہ الرحمن الرحیم. برادران اسلام، 18-19-20 محرم الحرام اور 18-19-20 ستمبر بروز بدھ جمعرہ جمعہ عالم اسلام کی عظیم روحانی شخصیت، مفسر قرآن، مفکر اسلام، نواز عصر، ضیاء الامت حضرت جسٹس پیر محمد کرم شاہ الازری رحمت اللہ علیہ کا سالانہ عرس مبارک منعقد ہو رہا ہے. تمام اہل اسلام کو، بالخصوص تمام پیر بھائی صاحبان، شاہین علماء کرام کو عرس پاک کی جملہ تقریبات میں شرکت کی بھرپور دعوت ہے. آئیے تشریف لائیے اور دیکھیے کہ اس مرد کلندر نے اسلام کی خدمات کے لیے کتنا حسین نظم بنایا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے درجات کو مزید بلندیاں نصیب فرمائے اور آپ کے مشن کو مزید جلا نصیب فرمائے. والسلام. محمد اشرف چشتی، ملک.